मसीह में आप सबको सलाम दोस्तों। मैं आप सबको एक बार फिर से गॉड्स लव यूट्यूब चैनल पर वेलकम करता हूँ और मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ। आज हम डिस्कवर जीसस सीरीज के एपिसोड नंबर 3 के अंदर बहुत ज़्यादा खास बातों को सीखने जा रहे हैं और मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि आज हम जानेंगे कि किस तरह से यीशु एक कुंवारी औरत से पैदा होते हैं। यीशु किस तरह से कुंवारी मरियम मुकद्दसा मरियम से पैदा हुआ हम जानेंगे और हम ये भी देखेंगे कि खुदा किस तरह से तमाम चीज़ों को सरंजाम देता है। हम देखेंगे कि किस तरह से यीशु मसीह जो है वो उम्मीद की एक बड़ी किरण के तौर पर सामने आते हैं और हम ये भी देखेंगे कि खुदा जो है वो क्यों अपने बेटे यीशु को कुंवारी मरियम के जरिया से ही पैदा कर रहे थे। ठीक है, चलें जी, हम पढ़ते हैं यशायाह नबी का सहीफा 7 बाब और 14 और यहाँ लिखा है, लेकिन खुदावंद आप तुमको एक निशान बख्शेगा, देखो एक कुंवारी हामला होगी और बेटा पैदा होगा और वो उसका नाम इम्मानुएल रखेगी। आमीन। अब देखिए इम्मानुएल का मतलब क्या है। इम्मानुएल का मतलब है खुदा हमारे साथ। कई बार क्या होता है कि हम यीशु को तो जानते होते हैं, हम कहते हैं कि वो यीशु है, उसका नाम खुदा ने इम्मानुएल रखवाया। खुदा ने कहा कि उसका नाम इम्मानुएल रखना, जिसका मतलब है खुदा हमारे साथ। लेकिन हम खुदा के साथ चल नहीं रहे। तो ये एक बोनस पॉइंट मैं आपके सामने रख रहा हूँ। लेकिन यहाँ पर जो गौरे नजर बात है वो ये कि खुदा अपने इस नबी के जरिए से कहता है कि आप तुमको एक निशान बख्शेगा, देखो एक कुंवारी हामला होगी और बेटा पैदा होगा। ठीक है, कुंवारी क्यों? जब आप पैदाइश की किताब 3 बाब 15 को पढ़ते हैं तो वहां पर खुदा ने क्या कहा? वहां पर खुदा ने कहा कि मैं तेरे और औरत की नस्ल के दरमियान अदावत डालूंगा। ठीक है, तो यहाँ पर खुदा अगर मर्द की इन्वॉल्वमेंट को शो होने देता और एक जो दुरुस्त तरीका है, यानी कि जो जिस्मानी तरीका है, मियाँ बीवी जो है उनके ज़रिया से औलाद की बरकत जो है वो उनको मिलती है और खुदा जो है उनके ख़ानदान को बढ़ाता है। लेकिन मियाँ बीवी का होना ज़रूरी है। तो वहाँ पर पता क्या होता है, जब मर्द होता है ना, उसका जो तुख्म होता है उसके साथ जो नस्लें होती हैं उनके पीछे मौजूद वो गुनाह भी आते हैं। ठीक है, मौरूसी चीज़ें आती हैं। खुदा उसको प्योर रखता है, लेकिन खुदा पैदाइश की किताब 3 बाब और 15 में कही हुई बात को भी पूरा कर रहा था। इस हमारी मरियम से यीशु मसीह जो वो आगे आएंगे, वो पैदा होंगे। ठीक है, जब हम लूका की इंजील को पढ़ते हैं और उसके पहले बाब की 35 आयत को, तो वहाँ क्या लिखा है, और फरिश्ता ने जवाब में उससे कहा कि रूह कुछ तुझ पर नाजिल होगा और खुदा ताले की कुदरत तुझ पर साया डालेगी और इस सबब से वो मौलूद मुकद्दस खुदा का बेटा कहलाएगा। आमीन। अब जब आप 29 आयत से लेकर 35 आयत तक पढ़ते हो, मैं उस सारे हवाला को इसलिए नहीं पढ़ रहा क्योंकि बहुत सारी बातें हैं और बहुत सारी चीज़ें हैं जो मैं बात के लिए रखना चाहता हूँ। लेकिन यहाँ पर 35 में आयत में लिखा था, और फरिश्ता ने जवाब में उससे कहा कि रूह कुछ तुझ पर नाज़िल होगा। ठीक है, मुकद्दसा मरियम जो है, जब आप 29वीं आयत को पढ़ना शुरू करते हैं और 35वीं आयत तक पढ़ते आते हैं लूका की इंजील पहले बाब की इन आयात को जब आप पढ़ते हैं तो आपको पता चलता है कि वो हैरान थी। मैसेज वर्जन कहती है कि वो शेकन हो चुकी थी इस ग्रीटिंग्स की वजह से जो खुदा के फरिश्ता ने उनको दी थी। ठीक है, क्योंकि खुदा के फरिश्ता ने उनको कहा था कि वो इस कलाम से बहुत घबरा के सोचने लगी कि कैसा सलाम है, क्योंकि फरिश्ता ने पता क्या कहा था, और फरिश्ता ने उसके पास अंदर आकर कहा, सलाम तुझको जिस पर फजल हुआ है और खुदावन तेरे साथ है। वो हैरान होगी, वो कहती ये क्या बात है, मैं तो एक आम औरत हूँ, हो सकता है वो सोच रही हूँ कि ये क्यों मेरे साथ, मुझे क्यों बात बताई जा रही है। वो परेशान हो चुकी थी। फरिश्ता ने उससे कहा है मरियम खौफ ना कर, क्योंकि खुदा की तरफ से तुझ पर फजल हुआ है। अब देखिए कि खुदा जो है वो जब आप 35वीं आयत को पढ़ते तो आपको समझ आएगी, लेकिन आप जब 29 आयत से 35 आयत तक पढ़ोगे, मैं चाहूँगा कि आप इसको पढ़ें, तो आप देखेंगे कि खुदा ने अपने बेटे के जरिए से सबसे पहले जो फजल किया वो मुकद्दसा मरियम पर ही किया, लेकिन जो गुनाहों के तोड़ वाला फजल है वो खुदा ने एक बार ही जारी किया जब यीशु ने अपनी जान को दिया और फिर नए सिरा से तीसरे दिन यीशु मुर्दों में से जब जी उठे तो वो फजल एक्टिवेट हुआ हमारी जिंदगियों के अंदर, उसके जख्म खाने से वो हुआ। लेकिन यहाँ पर क्या लिखा है, उसका नाम यीशु रखना, वो बुजुर्ग होगा, खुदा ताला का बेटा कहलाएगा और खुदा उसके बाप दादा का दाऊद का तख्त उसे देगा। ठीक है, बाप दाऊद का तख्त। जब आप मुकद्दसा मरियम के नस्लनामा को पढ़ते हैं और उनके मंगेतर यूसुफ, मुकद्दस यूसुफ के नस्लनामा को पढ़ते हैं, तो वो दोनों ही एक ही शख्सियत के आगे खानदान में से आते हैं, यानी कि मुकद्दस दाऊद के। और जब आप उसकी भी बेसिक में जाते हो तो आपको पता चलता है वो दोनों यहूदा के कबीला से थे। ठीक है, और खुदा ने क्या कहा था कि यहूदा में से
منجی آئے گا، ٹھیک ہے، خدا نے بتایا تھا۔ اب جب ہم اس کو پڑھتے ہیں تو ہمیں ایک اور بات پتہ چلتی ہے، وہ یہ ہے کہ خدا جن باتوں کو کہہ رہا ہے وہ ان کو پورا کرے گا، لیکن کس کے وسیلہ سے؟ روح القدس کے وسیلہ سے، کیونکہ یہاں لکھا ہے اور خدا تعالیٰ کی قدرت تجھ پر سایہ ڈالے گی اور اس سبب سے وہ مولود مقدس خدا کا بیٹا کہلائے گا۔ روح القدس کے وسیلہ سے یسوع مسیح کنواری ماں یعنی کہ مقدسہ مریم جو کہ کنواری تھیں ان کے پیٹ میں پڑے، ٹھیک ہے، وہ روح القدس کی قدرت کے وسیلہ سے حاملہ ہوئی تھی۔ تو ہم اب دیکھیں گے متی کی انجیل اس کا پہلا باب اور اس کی 20 اور 21 آیت، اور یہاں لکھا ہے وہ ان باتوں کو سوچ ہی رہا تھا کہ خداوند کے فرشتہ نے اسے خواب میں دکھائی دے کر کہا، اے یوسف ابن داؤد اپنی بیوی مریم کو اپنے ہاں لے آنے سے نہ ڈر، کیونکہ جو اس کے پیٹ میں ہے وہ روح القدس کی قدرت سے ہے، اس کے بیٹا ہوگا اور تو اس کا نام یسوع رکھنا، کیونکہ وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا۔ آمین۔ تو دوستو جب ہم نے یسایہ نبی کا صحیفہ پڑھا تھا اس کے 7 باب کی 14 آیت کو پڑھا تھا، تو ہم نے وہاں پر کیا پڑھا تھا؟ وہاں پر لکھا تھا کہ خداوند آپ تم کو ایک نشان بخشے گا، دیکھو ایک کنواری حاملہ ہوگی اور بیٹا جنے گی اور وہ اس کا نام مینول رکھے گی، ٹھیک ہے، اور میں نے آپ کو بتایا کہ مینول کا مطلب ہے خدا ہمارے ساتھ، ٹھیک ہے۔ اور جب آپ متی کی انجیل پہلے باب کی 20 اور 21 آیت کو پڑھتے ہو تو وہاں پر کیا لکھا ہے؟ وہ ان باتوں کو سوچ ہی رہا تھا کہ خداوند کے فرشتہ نے اسے خواب میں دکھائی دے کر کہا، اے یوسف ابن داؤد اپنی بیوی مریم کو اپنے ہاں لے آنے سے نہ ڈر، کیونکہ جو اس کے پیٹ میں ہے وہ روح القدس کی قدرت سے ہے، اس کے بیٹا ہوگا، تو اس کا نام یسوع رکھنا، کیونکہ وہی اپنے لوگوں کو ان کے گناہوں سے نجات دے گا۔ اب دوستو یہاں پر ایک بات میں آپ کے سامنے رکھنا چاہتا ہوں، جب ہم نے لوکا کی انجیل کو پڑھا تھا اور اس کے پہلے باب کی 35 آیت کو، تو ہمیں پتہ چلا کہ کنواری مریم جو ہے وہ روح القدس کی قدرت سے حاملہ ہوئی، ٹھیک ہے۔ اور اب جب ہم نے متی کی انجیل پہلے باب کی 20 اور 21 آیت کو پڑھا تو یہاں پر ہم دیکھتے ہیں کہ جو کنواری مریم ہیں ان کے جو منگیتر ہیں مقدس یوسف، وہ ڈر رہے ہیں کہ کہیں مریم جو ہے وہ بدنام نہ ہو جائے، وہ ان کو اپنے گھر لانے سے ڈر رہے ہیں، اور خدا خواب میں پھر سے مقدس یوسف کو یہ ہدایت کرتا ہے کہ اس کو اپنے گھر لانے سے یعنی کہ اپنے ہاں لانے سے نہ ڈر، کیونکہ جو اس کے پیٹ میں ہے وہ روح القدس کی قدرت سے ہے۔ تب یہاں پر ایک ایویڈنس ہمارے سامنے آتا ہے کہ یسوع مسیح جو ہے وہ کس طرح سے اتنی پرفیکٹ ول میں خدا کی اتنی کامل مرضی میں چل رہے تھے، کیونکہ یسوع مسیح انسان کا تخم نہیں تھے، وہ روح القدس کی قدرت سے اپنی ماں کے پیٹ میں پڑے تھے، ٹھیک ہے۔ ان کی جو ماں تھی وہ روح القدس کی قدرت کے وسیلہ سے حاملہ ہوئی تھی، وہ ایک بڑا کریٹو میریکل ہم کہہ سکتے ہیں، خدا کا ایک بڑا معجزانہ طریقہ تھا اپنے بیٹے یسوع کو زمین پر بھیجنے کا، اور پھر اس بات کو پورا کرنے کا بھی جو خدا نے کہا کہ میں عورت اور تیری نسل کے درمیان، جب ہم پیدائش کی کتاب 3 باب اور 15 آیت کو پڑھتے ہیں تو اب دیکھیے کہ روح القدس وہ اسٹرینتھ ہے، وہ قوت ہے جس کی وجہ سے یسوع مسیح اپنی ماں کے پیٹ میں پڑے، اور پھر ان کی جو ماں ہے وہ خدا کی طرف سے استعمال کی گئی تاکہ یسوع مسیح پیدا ہوں زمین پر، اور اسی لیے خدا نے ان کا نام یسوع بھی رکھا۔ اب جب یسوع لفظ کی بات کرتے ہیں تو اس کو ہیبرو لینگویج میں یشوع کہتے ہیں۔ یشوع کا مطلب ہے بچانے والا، چھڑانے والا، رہائی دینے والا، شفا بخشنے والا۔ جتنی بھی چیزیں آزادی اور رہائی کے ساتھ جڑی ہیں، نجات کے ساتھ جڑی ہیں، شفا کے ساتھ جڑی ہیں، وہ سب باتوں کا جو مطلب ہے وہ اس ایک لفظ میں، وہ سب باتیں اس ایک لفظ یشوع میں یعنی کہ یسوع میں آ کر سما جاتی ہیں۔ تو میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یسوع مسیح روح القدس کی قدرت کے وسیلہ سے اپنی ماں مقدسہ مریم جو کہ کنواری تھی ان کے پیٹ میں پڑے، اور یہ خدا کا پلان تھا کہ اس کو تکمیل تک پہنچائے اس بات کو جو اس نے پیدائش کی کتاب 3 باب 15 آیت میں کی، اور اسی لیے خدا بنی اسرائیل قوم کو یہ نشان دے رہا ہے۔ ہم نے پچھلے ایپیسوڈز میں یہ بھی سیکھا کہ یسوع ابدی بادشاہ ہے، اور یسوع ابدی بادشاہ اس طرح سے نہیں بن گیا کہ کوئی انسان تھا اور وہ جو ہے وہ ہمیشہ کے لیے زندہ رہا کیونکہ خدا کا کوئی خاص ہاتھ اس پر تھا، نہیں، ایسی بات نہیں ہے۔ یسوع روح القدس کی قدرت سے اپنی ماں کے پیٹ میں پڑے، وہ روح القدس کی قدرت کے وسیلہ سے اس کی وجہ سے پیدا ہوئے، ٹھیک ہے، اور اسی لیے وہ جو ہیں وہ ہمیشہ تک جب وہ دنیا میں رہے ان 33 برسوں میں وہ خدا کی مرضی پر چلتے ہیں، اور اسی وجہ سے آپ دیکھیے کہ
کہ خدا جو ہے جب مقصد کو پورا کرنے کی بات آئی تو یسوع نے اس مقصد کو بھی پورا کیا. ہم اس کے بارے میں آگے چل کر تفصیلاً سیکھیں گے, ٹھیک ہے. لیکن میں آپ کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ یسوع مسیح خدا کے ساتھ وفادار, ٹھیک ہے. وہ کامل انسان ہوتے ہوئے بھی کامل خدا تھا, اور کامل خدا ہوتے ہوئے بھی کامل انسان تھا. چونکہ وہ خدا تھا, پھر بھی اس نے ہمارے لیے ان چیزوں کو قبول کیا, ان لعنتوں کو قبول کیا, اور اسی لیے وہ دنیا پر آیا. اور خدا نے اسی لیے کنواری مریم کو استعمال کیا, اور اس کی قدرت کے وسیلہ سے اس کو حاملہ کیا. اس کی قدرت کے وسیلہ سے یسوع اپنی ماں مریم کے پیٹ میں پڑا. دوستوں میں سوچنا ہے کہ کیا ہم اس ایمینویل کی عزت کرتے ہیں, کیا ہم اس کے ساتھ چل رہے ہیں, ٹھیک ہے. یہ سوال آپ اس کو سوچیے. چلیں دعا کریں. پیارا آسمانی باپ, ہم سارا جلال آپ کو دیتے ہیں, آپ کی بڑائی کرتے ہیں, آپ کی تمجید کرتے ہیں. ہم آپ کا شکر کرتے ہیں یسوع مسیح کے لیے جو اس کی قدرت سے اپنی ماں کے پیٹ میں پڑا اور ہمارے لیے زمین پر آیا تاکہ ہمارے گناہوں کا کفارہ مل سکے. ہم آپ کا شکر کرتے ہیں. باپ, ہم آپ کی تمجید کرتے ہیں مسیح یسوع کے نام سے, آمین. دوستوں, ضرور لائک, شیئر اینڈ کمنٹ کیجیے اور سبسکرائب کیجیے اگر آپ اور زیادہ سیکھنا چاہتے ہیں. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ابھی ہم نے ڈسکور جیزس سیریز کی ڈیپتھ میں نہیں ہم گئے. ابھی بہت ساری باتیں ہیں جو اس کے بارے میں جاننا ضروری ہے, کیونکہ بہت ساری باتیں ہیں جو ابھی تک ہم پر اس کے تعلق سے یاد نہیں ہوئی, لیکن جتنی ہوئی ہیں وہ جاننا انتہائی ضروری ہے. God bless you and keep watching. Bye.